बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। कुछ दिन पहले मैंने अपने घर में एक गेट टुगेदर की, जिसमें मैंने अपने सब फैमिली को इनवाइट किया और वहाँ पे मेरी बात हुई अपनी नंद से इस टॉपिक पे कि वो सूरह कौसर का वजीफा अपने शौहर की मोहब्बत पाने के लिए कुछ अरसे से कर रही थी। देन आई आस्क्ड हर क्या उन्हें कोई फर्क नजर आया इस वजीफे से, तो शी सेड कि मुझे वाजिया फर्क नजर आया उनके बिहेवियर में, उनकी बात करने में, उनके स्टैंड लेने में मेरे साथ। तो लेटर ऑन मैंने उनसे डिटेल पूछी उस वजीफे की कि किस तरह से वो सूरह कौसर को पढ़ रही थी और कितनी मरतबा डेली पढ़ती है, कि कितने दिन तक पढ़ा, कब से उनको रिजल्ट मिलना शुरू हुआ है। ये सब मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है, कोई पार्ट स्किप नहीं करना, क्योंकि मेरी उन तमाम बहनों के लिए जो कि खास तौर पर शौहर की मोहब्बत के हवाले से, किसी इंसान की मोहब्बत पाने के लिए, किसी इंसान की अटेंशन के लिए बहुत ज्यादा परेशान है कि काश ये बंदा मेरी तरफ मुतवज्जह हो जाए, काश ये मेरी केयर करने लग जाए, काश ये बंदा जो है वो मुझसे मोहब्बत करना शुरू हो जाए। क्योंकि कभी कभी आपने फील किया होगा जिंदगी में सब कुछ होते हुए भी दिल ना खाली सा लगता है, कामयाबियां, रिश्ते, इज्जत सब कुछ है लेकिन सुकून नहीं है। ऐसा लगता है जैसे दिल टूट गया हो, जैसे खुशी हमसे रूठ गई हो। तो इसी सिचुएशन के लिए, ऐसे मोमेंट्स में जब आपकी जिंदगी बहुत ज्यादा परेशान मोड़ पर पहुंच चुकी है, बहुत ज्यादा आप टेंशन में हो किसी भी मामले के हवाले से, रिश्तों के हवाले से, औलाद के हवाले से, जिंदगी में कुछ हासिल करना चाहते हो, कुछ बनना चाहते हो, तो इस वजीफे को लाजमी करो। क्योंकि ये वो वजीफा है, उस टाइम पे अल्लाह ने इस सूरत को नाजिल किया जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा दुखी थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे हज़रत कासिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इंतकाल हो चुका था। और मक्का के सरदार मजाक उड़ाते थे, कहते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल ख़त्म हो गई है, नाउज़ बिल्लाह। ऐसे गम के लम्हों में अल्लाह ताला ने ये सूरत नाजिल की, इन्ना आतैना कल कौसर, ए नबी बेशक हमने आपको कौसर अता की है। और कौसर का मतलब क्या है? खैरों की कसरत, यानी वो भलाइयाँ जिनका शुमार मुमकिन ही नहीं, दुनियावी भी और आखिरत की भी। कि अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना सिर्फ जन्नत में एक नहर कौसर अता की, बल्कि इसके साथ साथ इज्जत, उम्मत, इल्म, कुरान और बेशुमार नेमतें दी। तो ये पैगाम सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नहीं था, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए भी है। यानी अगर आप भी अल्लाह के रास्ते पे चलेंगे, नमाज पढ़ेंगे, अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे, आपको भी दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ नसीब होंगी। देखिए, जिंदगी के मसाइल ना हर इंसान के साथ ही होते हैं। कभी रिस्क की तंगी आ जाती है, कभी रिश्तों में दूरी आ जाती है, कभी दिल की बेचैनी शुरू हो जाती है। लेकिन क्या आपको पता है कि सूरह कौसर इन सब का इलाज है? अगर आपको रिस्क की कमी का सामना है तो भी आप इसको पढ़ सकते हो। ख़ास तौर पर कि अगर आप किसी के दिल में अपने लिए मोहब्बत डालना चाहते हो, अपने शौहर के दिल में, अपने फियांसी के दिल में, अपने माँ बाप के दिल में, अपने सास ससुर के दिल में, किसी के दिल में भी अपने लिए इज्जत और मोहब्बत डालना चाहते हो, तो इस अमल को लाजमी करो। और अगर आपके घर में लड़ाई झगड़ा रहता है, अगर आपको कामयाबी नहीं मिल रही किसी भी मामले में, इम्तहानात हो सकते हैं, वीज़ा के हवाले से इश्यूज हो सकते हैं, जॉब के हवाले से इश्यूज हो सकते हैं, तो लाजमी सूरह कौसर का वजीफा कीजिए, जो कि मैं आपको शेयर करने वाली हूँ। क्योंकि जो बंदा सूरह कौसर रोजाना इसे मोहब्बत से, दिलजोई से पढ़ता है, अल्लाह सुब्हान तआला उस औरत या मर्द के चेहरे पर नूर अता कर देते हैं, उसकी ज़िंदगी में इज्जत और खुशहाली को बढ़ा देते हैं, उसके मुश्किलात, उसकी सख्तियाँ घर की आसान हो जाती हैं। जो बंदा भी इस सूरत को पढ़कर दुआ करता है अल्लाह से, उसके गम दूर हो जाते हैं जो पहाड़ लगते थे, तो अल्लाह उन गमों को एक लम्हे में ख़त्म कर देता है। तो मूविंग बैक टुवर्ड द स्टोरी, मेरी नंद की शादी को तकरीबन 12-13 साल हो चुके हैं और कभी सही से बीवी के हकूक अदा नहीं किए। हमेशा जो है वो अपनी माँ की बात सुनते थे और बीवी की जो बात थी उसको निगलेक्ट कर देते थे, स्टैंड नहीं लेते थे। लेकिन जब से कहती हैं कि मैंने सूरह कौसर का वजीफा इंटरनेट पे देखा था और मैंने इसको पढ़ना शुरू किया, तो कहती हैं कि मुझे इस वजीफे से इतना ज्यादा फायदा हुआ है, इतना इसके असरात नजर आए हैं। कहती पता नहीं क्या हुआ, एक दिन अचानक से उन्होंने मुझे कुछ पैसे जेब से निकाल के दिए और कहते हैं कि ये तुम्हारा मंथली जेब खर्च है और मैं आज से हर महीने तुम्हें जेब खर्च दिया करूंगा तुम्हारा, जो कि तुमने सिर्फ अपनी जात पर खर्च करना। और कहती मैं हैरान उनके चेहरे की तरफ देख रही हूँ, क्या ये वही बंदा है जिस रुपए देने का भी रवादार नहीं था, आज मुझे खुद कह रहा है कि ये तुम्हारी पॉकेट मनी है और मैं तुम्हें हर महीने दूंगा। और फिर कहती है कि लेटर मैंने देखा कि वो मेरी बात के लिए स्टैंड लेने शुरू हो गए। तो माशाल्लाह वो जापान चले गए हैं। यकीन करो कि मेरी शादी को 5 साल हो गए और मैंने 5 साल में उनको कभी नहीं देखा था कि वो अपनी बीवी को कॉल कर रहे हैं। अगर वो मायके आई हुई हैं, उनको अगर 1 हफ्ता हो गया, 2 हफ्ते हो गए, तो उनको कभी भी कॉल नहीं आया था अपने हस्बैंड का कि घर क्यों नहीं आ रही, वापस कब आओगी, मिस कर रहा हूँ, कभी इस तरह की कॉल नहीं आई थी। क्लियरली अपनी वाइफ के लिए स्टेटस लगा रहे होते हैं और
بار بار کہتی ہیں کہ وہ مجھے یہی کہتے ہیں میں زیادہ محبت کرتا ہوں تم سے، تم مجھ سے محبت نہیں کرتی. یعنی کہ وہ الٹ ہو گیا، وہ اتنے ایکسپریسو ہو گئے ہیں زیادہ، ان کے اللہ نے ان کے دل میں محبت ڈال دی ہے اس خاص وظیفے کی وجہ سے. اور میں نے بھی بہت زیادہ فیل کیا ہے کہ پہلے تو یہ ایسے نہیں تھے، پہلے تو کبھی بھی ایسا نہیں لگا تھا کہ یہ اتنی محبت کرتی اپنی وائف سے، بلکہ ہمیشہ جب بھی وہ آتی تھی کوئی نہ کوئی ایسا ایشو بنا ہوتا تھا کہ جس کی وجہ سے جو ہے وہ ان کے گھر میں مسئلہ ہوا ہوتا تھا. لیکن اب جو ہے وہ ماشاءاللہ سے بتاتی ہیں کہ ان کا بیہیویئر کس طرح سے اللہ نے بدل دیا ہے. وظیفہ کچھ اس طرح سے ہے کہ سب سے پہلے 5 وقت کی نمازیں بہت ضروری ہیں. اول تو 5 وقت کی نمازیں ہی کافی ہوتی ہیں ہر کسی معاملے کے لیے، ہر پریشانی کے لیے. لیکن کچھ معاملات اس طرح سے ہوتے ہیں جن کے لیے ہم جو ہے وہ نماز کے ساتھ ساتھ قرآنی صورتوں کا بھی سہارا لیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اللہ سے مدد طلب کرتے ہیں. تو اسی طرح اگر آپ زندگی کے کسی بھی معاملے میں پریشان ہو، پسند کی شادی کرنا چاہتے ہو، شوہر کے دل میں محبت پیدا کرنا چاہتے ہو، کسی کا دل نرم کرنا چاہتے ہو، غصہ ٹھنڈا کرنا چاہتے ہو، یہ سب معاملات کے لیے آپ اس عمل کو کر سکتے ہو. یہ بہت افیکٹو عمل ہے. تو 5 وقت کی نمازوں کے ساتھ ساتھ آپ نے سورہ کوثر کو لازمی اپنی زندگی میں شامل کرنا ہے، کیونکہ یہ ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ ہے. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے اور میں کافی دن سے چاہ رہی تھی اس پہ ویڈیو بناؤں، لیکن ٹائم نہیں مل پا رہا تھا. تو آپ سب نے کرنا اس طرح سے ہے کہ عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے 11 مرتبہ اول آخر درود ابراہیمی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، درود ابراہیمی ہی پڑھنا ہے، چھوٹا درود نہیں پڑھنا. اس کے بعد آپ نے جائے نماز پر بیٹھ کے ہی بنا کسی سے گفتگو کیے ہوئے آپ نے یہ عمل کرنا ہے. جب آپ نے عشاء کی نماز پڑھ لی اس کے بعد آپ نے پورے فوکسڈ ہو کر آپ نے یہ عمل کرنا ہے. اس عمل کے دوران کسی سے بات چیت نہیں کرنی، ٹھیک ہے. اور میری نند کہتی ہے کہ جب میرے بچے سو جاتے تھے میں تب یہ عمل کرتی تھی تاکہ مجھے کسی سے بات نہ کرنی پڑے. اندر 11 مرتبہ اول آخر درود ابراہیمی پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے 113 مرتبہ. اس کے بعد آپ نے سجدے میں چلے جانا ہے اور سجدے میں جا کے آپ نے یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین 100 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. کاؤنٹر ہاتھ میں پکڑ لیں، تسبیح پکڑ لیں اور سجدے میں جا کے آپ نے یا ارحم الراحمین، اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے. اتنا خوبصورت نام ہے اللہ کا، اتنا جلالی نام ہے کہ جو بندہ بھی اس نام کو پکارتا ہے اللہ کی رحمت اس کی طرف متوجہ ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ مانگ میرے بندے تو کیا چاہتا ہے، ٹھیک ہے. تو اس کے بعد آپ نے سجدے میں ہی رہتے ہوئے دعا کرنی ہے اپنی حاجت کے بارے میں، ٹھیک ہے. اب وہ حاجت اپنے شوہر کے حوالے سے بھی ہو سکتی ہے، جاب کے حوالے سے بھی ہو سکتی ہے، رزق کے حوالے سے، کاروبار کے حوالے سے، اچھے رشتے چاہتی ہو، اولاد چاہتی ہو، آپ کی زندگی میں کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے اس کے لیے آپ پریشان ہو، سورہ کوثر کو پڑھو. اب یہ عمل آپ نے 21 دن کرنا ہے کہ سورہ کوثر دکھی دلوں کو سہارا دینے کے لیے اللہ نے نازل کی تھی. اس ٹائم پہ نازل کی جب ہمارے نبی پریشان تھے. تو آج اگر آپ بھی پریشان ہو تو اس کو لازمی پڑھو، اللہ ضرور آپ کی مدد کریں گے انشاءاللہ. تو دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ سب کی پریشانیاں دور کرے، آپ سب کی حاجات کو پورا کرے، آمین ثم آمین. So let's get started with today's dua series. اللہ پاک اسد سلطانی، زینب جد، سہرش، عروبہ چودھری، سلمہ رضوان، زمان قریشی جی، احمد مغل، عائشہ وسیم، سمرن سیدہ، مسز امتیاز احمد، رابعہ بصری، آمنہ عمران، صبیحہ فاطمہ، نیدا فاروقی، اینی جان خان اینڈ فیملی، گفتہ مزلفہ سرفراز اینڈ مادر، انم اینڈ کامل، شاہانہ، یوہانس نسرین، کہکشان شہین، ریحانہ انصاری، شائستہ اسلم، سعدیہ سمی خاتون، وحیدہ ارسلان مومی، اقصیٰ کلیم، مسز عدیل، نیل رفیق، شیخ شمیم، عظمت اللہ خان، تسنیم حسین، نمران نازش، مسز امتیاز، رستم، رابعہ عابد، ہنا نور، حسن آرا خاتون، نعیم الرحمان، مائلہ علی، فاطمہ شاہدہ نواز، طلال، نشا، امن، ارہا سلمان، مکائل حیدر. اللہ پاک میں جن بہن بھائیوں کے نام لے سکی اور جو میری بہنیں رہ گئی ہیں جن کے میں نام نہیں لے سکی، اللہ پاک ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجئے، ان سب کی دلی مرادوں کو پورا کر دیجئے، آمین ثم آمین. اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ عطا کیجئے. اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو اولاد نورینہ کی خوشی سے نواز. پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجئے، آمین ثم آمین. اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو ذاتی گھر عطا کیجئے. اللہ پاک جو میری بہنیں آپ کے گھر کی زیارت کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے گھر کی زیارت کروانا. اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین. اللہ پاک جو میری بہنیں پسند کی شادی کرنا چاہتی ہے، اللہ پاک ان کے لیے آسانی کر دیجئے، ان کے والدین کے دل نرم کر دیجئے، آمین ثم آمین. اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کیجیے. اللہ پاک جن میرے بہن بھائیوں کے والدین حیات نہیں ہیں، اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کیجیے، ان کی مغفرت کر دیجیے، آمین ثم آمین. اللہ پاک ملک پاکستان پر خیر کیجیے. جتنے بھی لوگ سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کی زندگیوں کو پھر سے بحال کر دیجیے. اللہ پاک فلسطین کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، اللہ پاک ان کی قربانیوں کو قبول کر لیجیے، اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں کر دیجیے، آمین ثم آمین. اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے. اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی عطا کیجیے، ہمیں آخرت میں بھی بہترین مقام عطا کیجیے، آمین ثم آمین. بے شک میرے مولا آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے. اللہ پاک ہم سب کو توفیق دیے رہنا کہ ہم آپ سے مانگتے
کرتے رہیں، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔